امام راضی نے اس کو نقل کیا. امام راضی لکھتے ہیں ایک بہت گناہگار شخص قیامت کے دن ایسا ہوگا فرمایا اللہ فرمائے گا کہ اس کو جنت میں داخل کر دیا گیا, اللہ نے اس کو بخش, اللہ نے اس کو بخشا, وہ خود حیران ہوگا مجھے بخش دیا گیا, میرے گناہ معاف, میرے پاس تو کوئی خیر کا کام ہے ہی نہیں, میری بخشش کیسے ہوگی؟ ملائکہ بھی اس کے پاس تو کوئی عمل ہی نہیں ہے, اس کی بخشش کیسے ہو رہی ہے؟ اللہ فرمائے گا بات یہ ہے, ایک دفعہ یہ سو رہا تھا, سوتے سوتے اس نے کروٹ بدل, کروٹ بدلتے ہوئے نیند سے اس کی زبان سے نکلا اللہ. ایک بار اللہ زبان پہ آنا تھا, اتنا پیار آیا, اتنا پیار آیا, میں نے اپنے اس بندے کے لیے بخشش کا فیصلہ فرما لیا. اس نے نیند میں بولا, نیند میں اللہ کا نام لیا, اللہ نے بخش دیا. اگر وہ کروٹ بدلتے کو بخش سکتا ہے تو جاگ جاگ اور رو رو کے اللہ کو بلا رہا ہے, اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ بولو یا اللہ, یا رحمان, یا